السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہر انسان برابر نہیں ہوتا ہے، زندگی میں تکلیفیں آتی اور جاتی رہتی ہیں، انما مع العسر یسرا، ہر پریشانی کے بعد آسانی ہے۔ لیکن اگر کوئی غربت سے بہت زیادہ پریشان ہو، کاروبار نہ چل رہے ہوں، غریبی سے پریشان ہو، تو ان کے لیے ایک روحانی وظیفہ ہے۔ ویسے تو محنت اور مشقت، حلال کمائی کی جانب اپنے آپ خود محنت کرنا، یہ ایک طریقہ ہے، لیکن ایک روحانی وظیفہ آپ کو دے رہا ہوں کہ اس کو اگر آپ کریں گے تو انشاءاللہ آپ کی غربت چٹکیوں میں حل ہو جائے گی۔ تو ایک آیت پاک ہے سورہ شورا کی 19ویں آیت پاک، صبح کے وقت میں 70 مرتبہ اس کو پڑھیے، انشاءاللہ غربت چٹکیوں میں دور ہو جائے گی۔ آیت پاک یہ ہے، اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز، یہ آیت پاک آپ صبح میں 70 مرتبہ پڑھیے، انشاءاللہ آپ کی غریبی دور ہو جائے گی۔ لیکن یاد رکھیے، دنیا کا سب سے بہترین وظیفہ نماز ہے۔